عید الاضحیٰ کے موقع پر ہرکین ہاروی اور سیلاب کے آنے کے بعد ریاست ٹیکسس میں مقیم مسلمانوں کی عید کی خوشیاں مان پڑ گئی تھیں، تاہم ڈیلس حلال ریویو کی جانب سے عید کی خوشیاں منانے کے لیے عید ملن پارٹی کا اہتمام ٹیکسس کنگ ارونگ میں منعقد کیا گیا۔ اس موقع پر انواع اقسام کے کھانوں سمیت پان سے مہمانوں کی توازے کی گئی۔ منتظمین کا کہنا تھا کہ ہریکین کی وجہ سے بہت سے لوگ یہاں پر عید نہیں منا سکے تھے، اور عید کا ٹائم ذرا تھوڑا بڑا ایک لوگوں نے گھر میں زیادہ رہے، زیادہ خوشی سیلیبریٹ نہیں کی، تو اس لیے آج یہاں پر کمیونٹی بھرپور انداز میں آئی ہے اپنی فیملی کے ساتھ عید سیلیبریٹ کرنے کے لیے۔ عید کی خوشیاں کمیونٹی مل کر منا رہی، ماشاءاللہ اوور کراؤڈڈ ہے، 300 سے اوپر لوگ ہیں، اور ابھی میوزیکل پروگرام بھی رکھا ہوا ہم لوگوں نے، کھانے کا بھی انتظام ہے، میوزیکل ہے، ریفل ہے، بچوں کے لیے گڈی بیگز ہے، ماشاء اللہ کمیونٹی نے بہت سپورٹ کیا ہے۔ عید ملن پارٹی میں آنے والے افراد کا کہنا تھا کہ ہرکین آنے کے سبب عید کی رنگینیاں اور گہما گہمی میں فرق نظر آیا، تاہم عید کی اس تقریب نے اس کمی کو اب پورا کر دیا ہے۔ Hi, I just want to say that I'm having a wonderful time here at Texas King. Hum bahut khush hai ki hum America mein yahan pe apne mulk ko promote kar rahe hain, Pakistan ko. Hurricane Harvey ki wajah se hum logon ne Eid ko theek tarah nahi mana paaye, to ab hum log yahan par humne intezam kiya hai bahut acha khane ka, gaane ka, aur ab hum log achhi tarah se yahan pe Eid mana rahe hain. It was good and everybody was happy and I was happy. عید ملن پارٹی میں مقامی گلوکار فیصل اختر نے اپنی آواز کا جادو جگاتے ہوئے قومی ملی نغمے اور فلمی علاقائی گیت پیش کر کے محفل لوٹ لی۔ کیمرامین راحیل کے ہمراہ راجہ زاہد اختر، خانزادہ، جیو نیوز، ڈیلس، ٹیکسس، امریکہ۔